وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة ما تعالى في مرة. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمة الله وبركاته. سامعین کرام، سورة ابراہیم درس نمبر 1047 اور آیت نمبر 15. آج کا موضوع، کیا ہم لوگ سرکشی اور ضد پر اڑے ہوئے ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من ارضنا او لتعودن في ملتنا فاوحى اليهم ربهم لنهلكن الظالمين. اور جو کافر تھے انہوں نے اپنے پیغمبروں سے کہا کہ یا تو ہم تم کو اپنے ملک سے باہر نکال دیں گے یا ہمارے مذہب میں داخل ہو جاؤ، تو پروردگار نے ان کی طرف وحی بھیجی کہ ہم ظالموں کو ہلاک کر دیں گے. وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِن بَعْدِهِمْ ذَلِكَ لِمَنْ خَافَ مَقَامِي وَخَافَ وَعِيدِ. اور ان کے بعد تم کو اس زمین میں آباد کر دیں گے، یہ اس شخص کے لیے ہے جو قیامت کے روز میرے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرے اور میرے عذاب سے خوف کرے. سامعین کرام، سورہ ابراہیم آیت نمبر 15. واستفتحوا، اور انہوں نے فتح مانگی. وخابا، اور نامراد ہو گیا. کل جبار عنید، ہر سرکش اور ضدی. من ورائی جہنم، اس کے پیچھے جو ہے وہ جہنم ہے، یعنی اس کے آگے اس کے لیے جہنم ہے. وَيُسْقَى مِن مَائِن سَدِید، اور اس کو وہاں پیپ کا پانی پلایا جائے گا. يَتَجَرَّعُهُ، جسے وہ بمشکل ایک ایک گھونٹ پیے گا. وَلَا يَكَادُ يُسِيغُهُ، اور اسے حلق سے نیچے نہ اتار سکے گا. وَيَأْتِيهِ الْمَوْتُ مِن كُلِّ مَكَانٍ، اور اسے ہر طرف سے موت آ گھیرے گی. وَمَا هُوَ بِمَيِّت، اور وہ مر بھی نہ سکے گا. وَمِن وَرَائِهِ عَذَابٌ غَلِيظٌ، اور پھر اس کے پیچھے ایک اور ہی بڑا سخت عذاب ہوگا. سامعین کرام، دراصل یہ آپ نے لفظی ترجمہ تو سنا اور اس میں سخت قسم کے عذابوں کا تذکرہ ہے. دیکھیں، اصل میں ہم لوگ دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں اور دھوکہ بڑا زبردست لگ گیا ہے ہمیں، اور وہ دھوکہ ظاہر کا ہے. جبکہ حقیقت یہ ہے، یعنی ہم نے دنیا کو عیش و آرام کی جگہ سمجھ لیا ہے اور دنیا ہی کو اپنی منزل سمجھ لیا ہے، اور دنیا ہی کے لیے ہماری پریشانیاں دنیا کے لیے ہیں. پھر دوسرا یہ ہے کہ جب حق پیش ہوتا ہے تو ہم اس پر غور کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، اور
اپنے عمل سے، آج کی میں بات کر رہا ہوں، اپنے عمل سے ہم اس کو جھٹلاتے ہیں۔ آج جو دین اسلام ہے، جو اللہ تعالیٰ کی توحید ہے، جو رسول کی رسالت ہے اور آخرت ہے، اس کو ہم اپنے اعمال سے جھٹلا رہے ہیں، قول سے نہیں، اعمال سے۔ اچھا، اب مسئلہ یہ ہے، مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ اگر ہمیں ہماری یہی زندگی ہوتی تو پھر تو کوئی ایسی بات نہ تھی، لیکن اصل زندگی تو یہ ہے ہی نہیں، اصل زندگی تو موت کے بعد شروع ہوگی، اور پھر موت کے بعد تمام زندگی کا انحصار ہماری اسی زندگی پہ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے رسول نے فرمایا کہ کما تعیشون نہ تموتون نہ کما تموتون نہ تبعثون، اے لوگو، جیسے کہ تم جس انداز سے تم زندگی گزارو گے، جس رویے پہ، جس نظریے سے، اسی پر تمہیں موت آئے گی، اسی خیال میں تمہیں موت آئے گی، اور جس خیال میں تمہیں موت آئے گی اسی پہ تم اٹھائے جاؤ گے۔ تو ہمارا دیکھیں، عملی طور پہ ہمارا رویہ جو ہے من حیث القوم وہ مشرکانہ ہے۔ اللہ، ایک تو اللہ تعالیٰ کی ہم توحید سے واقف بھی نہیں ہیں، واقف ہو گئے پھر اللہ کو الہ واحد بنانا بھی نہیں چاہتے، یہ بھی بڑا مسئلہ ہے نا، کیونکہ ہم دھوکے میں ہیں، اس دھوکے سے نکلنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے، اور دنیا ظاہر کا دھوکہ ہے۔ تو یہ مسئلہ بڑا یعنی گمبھیر ہے، بہت ہی گہرا ہے، اور یعنی بہت ہی زیادہ یعنی گہرا ہے، گہرائیوں میں ہے یہ دھوکہ، گہرائیوں میں۔ ایک تو مطلب آپ دیکھیں، کل ہی میں کسی کو ایک 20 روپے کا نوٹ تھمارا تھا، کوئی سودا لے لیا میں نے اس کو 20، تو وہ نوٹ کچھ کناروں سے وہ تھا، کترا ہوا تھا، نمبر وغیرہ سب ٹھیک تھے، میں جو اس کو نوٹ دے رہا تھا، لیکن وہ کہہ رہا تھا نہیں یہ مجھے بدل دو، مجھے شک ہے اس کے بارے۔ تو خیر میں نے اس کو پھر دوسرا نوٹ دیا 100 کا، اس سے چینج لے لیا۔ تو دیکھیں ہمارا مسئلہ کیا ہے، میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ گہرائیاں بہت شدید ہیں، یہ دھوکہ بہت شدید ہے، تھوڑا دھوکہ ہوتا یا کم از کم ہم شک میں پڑے ہوتے، شک میں، تو پھر ہو سکتا ہے۔ مثال کے طور پہ میں آپ کو ایک مثال اور دے دیتا ہوں کہ آپ کہیں جا رہے ہیں، کسی طرف جا رہے ہیں، تو یعنی جس راستے پر چل رہے ہیں وہ آگے جا کے دو راہ ہو جاتا ہے، ایک دائیں جانب مڑتا ہے، ایک بائیں جانب مڑتا ہے۔ اب آپ ظاہر ہے کہ پھر وہاں پہ کوئی بورڈ وغیرہ بھی نہیں لگا، تو پھر آپ شک میں پڑ جاتے ہیں، آپ ایک بار دو پہلے بھی جا چکے ہیں لیکن اب آپ سے بھول چکا ہے یہ اصل راستہ کون سا ہے، تو پھر وہاں شک میں تو پھر آپ کیا کریں گے، چوک میں کھڑے ہو جائیں گے، کسی آنے جانے والے سے پوچھیں گے، اور یعنی شک میں انسان آ جائے نا، شک میں، تو پھر وہ پوچھتا ہے، اپنی تسلی کر لیتا ہے۔ ہمارا مسئلہ کیا ہے، ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں شک نہیں ہے، آخرت کے ہونے میں نہ ہونے میں ہمیں شک نہیں ہے، پکا یقین ہے کہ بس یہی دنیا ہے، یہی ظاہر، یعنی یہ دیکھیں یہ ہمارے اعمال سے ایسا لگ رہا ہے، ہم اپنے، ہمارے اعمال چیخ چیخ کر یہ کہہ رہے ہیں کہ بس ان ہی الا حیاتنا الدنیا، یہ کافرانہ قول ہے، یہی زندگی ہے بس، اس کے بعد کوئی زندگی نہیں۔ ہمارے جو اعمال ہیں آپ دیکھ لیں، مطلب دیکھیں اس میں کوئی زیادہ پریشانی کی بات نہیں ہے، آپ اپنے ذہن کو دیکھ لیں، اپنے ذہن کو کریدیں، بس یہی زندگی ہے۔ اور چونکہ میرا تو اس مطلب واسطہ پڑتا رہتا ہے، لوگوں سے بھی واسطہ پڑتا رہتا ہے، اور لوگ میرے پاس آتے بھی ہیں، میری باتیں بھی سنتے ہیں، یوٹیوب پہ بھی سنتے ہیں، اچھا، لیکن وہ شک میں نہیں پڑتے کہ ہم دھوکے میں ہیں۔ میں تو کہتا رہتا ہوں کہ آپ لوگ دھوکے میں ہیں، لیکن لوگوں کو شک بھی نہیں ہے۔ اور میرا اپنا تجربہ یہ ہے کہ میرے ساتھ بعض اوقات 10-10 سال کا تعلق رہ جاتا ہے، میں، میری باتیں تو یہی ہیں آپ کو جو معلوم ہے، تو پھر وہ 10 سال میں بھی میں ان کو نہیں سمجھا سکتا، ان کو یقین نہیں دلا سکتا کہ بھئی زندگی شروع ہوگی موت کے بعد۔ تو اسی طرح دیکھیں رسول آتے ہیں،
اور لوگ ظاہر کے دھوکے سے نکلنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ رسولوں کی کیا دعوت ہوتی ہے؟ وہ کہتے ہیں تم ظاہر کو، ظاہر کے پیچھے نہ پڑو، یہ ختم ہونے والا ہے، اللہ کی طرف رجوع کرو، اللہ کو منزل بنا لو، اللہ کی طرف رخ پھیر لو۔ فاستقیموا الیہ واستغفروا وانیبوا الی ربکم واسلموا ومن تاب وآمن وعمل صالحا۔ رب کی طرف رجوع، استغفار، اور پھر رخ رب کی طرف کر کے تم اللہ کے راستے پر چلو، اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکا دو۔ یہی تمام دعوت کا خلاصہ تو یہی ہے جو میں آپ کے سامنے بار بار بیان کر رہا ہوں، لیکن اصل میں ہمیں پکا یقین ہے کہ بس دنیا یہی ہے۔ اور بعض لوگ تو ایسے ہوتے ہیں، یعنی میرا اپنا وہ ہے کہ میں، خیر کوئی حرج نہیں ہے، مطلب میں کسی کو کہتا بھی ہوں کہ بھئی یہ، تو وہ سننے کے لیے تیار بھی نہیں ہوتے میری بات، سننے کے لیے تیار بھی نہیں۔ ہاں ٹھیک ہے، ہاں ٹھیک ہے، جاؤ اپنا کام کرو، یعنی ایسا رویہ ہوتا ہے۔ خیر مطلب اب یہ ہے نا کہ یہ جو آج شروع وہ آ رہی ہے، یعنی ہم آیت نمبر 15 پڑھ رہے ہیں اور یہ مضمون ابھی چلے گا، مضمون چلے گا آیت نمبر 22 تک۔ یہ سارا جو آخرت سے انکاری ہیں، یہ 2021 کے جو مسلمان ہیں، آج فروری کی 3 تاریخ ہے، تو یہ لوگ جو ہیں یہ پھر جب قیامت میں جائیں گے ان کے ساتھ کیا سلوک ہوگا؟ یعنی آج کا جو سبق ہے اس کا موضوع یہ ہے کہ منکرین حق کے ساتھ سلوک کیا ہوگا۔ اب ظاہر ہے کہ سلوک، یہاں جو پہلی آیت ہم نے پڑھی ہے، خواب کل جبار عنید، کہ ہر سرکش ضدی نامراد ہو گیا، تباہ ہو گیا، ہلاک ہو گیا، نامراد ہو گیا۔ کل جبار، سرکش، عنید، ضدی، نامراد ہو گیا۔ پھر اس کے بعد اب یہ دیکھیں، یہ نامرادی جو ہے، یہ جو عذاب ہے یہ دنیا سے شروع ہو جاتا ہے، لیکن من ورائی جہنم، اور پھر من ورائی عذاب غلیظ، دو مرتبہ ہے، یعنی اس سے آگے جو ہے پھر جہنم ہے۔ لیکن دنیا میں بھی ایک بات نوٹ کر لیں، شاید آپ میری بات کا یقین نہ کریں لیکن حقیقت یہ ہے، اور واقعات، حالات و واقعات بھی ہے یہ، آج کوئی شخص خوش نہیں ہے، سب پریشان حال ہیں اور اپنے اپنے پسینے میں ڈوبے ہوئے ہیں لوگ۔ ظاہر جو بھی ہے، جس کے پر، جس کسی کے پاس بھی ہے، وہ اسی پر خوش ہے۔ کل حزب بما لدیہم فرحون، ہر ٹولی اپنے پاس جو بھی ہے بس وہ خوش ہے۔ آج ہر فرقہ اسلام کا، جو فرقے بنے ہوئے ہیں، ایک دوسرے کو کفر اور شرک کے فتوے لگا رہے ہیں اور مناظرے ہو رہے ہیں، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، ہر ایک اپنے فرقے پر خوش ہے۔ اب قادیانی جو ہے، نامراد ضدی جو ہیں، وہ اپنے جھوٹے رسول کی رسالت پر خوش ہیں۔ میں خود دیکھتا ہوں، ایک دفعہ ایسا ہوا کہ میرے پاس کچھ لوگ آئے، تو میں تو ایسا مخالفانہ بیان نہیں رکھتا، اور وہ تو قادیانی تھا، وہ تو وہ کہہ رہے تھے کہ ہم گئے تھے قادیان، گئے تھے وہاں صحابہ اکرام سے ہم نے ملاقات، اور پھر تابعین، مطلب صحابی وہ کس کو کہہ رہے تھے؟ مرتضیٰ غلام احمد کے، جنہوں نے ایمان لائے، ان کو وہ صحابی قرار دے تھے، اور جو انہوں نے، یعنی صحابہ، جنہوں نے صحابہ کو دیکھا تھا اور وہ جھوٹے نبی کو نہیں دیکھا تھا، تو ان کو وہ تابعی قرار دے رہے تھے۔ اب وہ اتنے یقین سے بات کر رہے تھے، یعنی یہ ضد ہوتی ہے بس۔ تو پھر یہ ہے، زین لہم الشیطان اعمالہم، اب قادیانی ہے، مرزا غلام احمد کی کتابیں اور یہ سارے حالات و واقعات اس کے شاہد ہیں کہ وہ جھوٹا نبی ہے، جو خرافات اس نے کہی ہیں، اس کی کتابیں موجود ہیں، یہ ہوا یہ ہوا، میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا، تو وہ تو کوئی پیغمبرانہ بات نہیں ہے۔ اور پیغمبرانہ بات کیا ہو، تو شیطانی ٹیچی ٹیچی اس نے کہا ہے، یہ مجھ پہ وہی آ رہی ہے، ٹیچی ٹیچی،
اور جو بھی ہیں میں اس خرافات میں نہیں جاتا، لیکن یعنی یہ سب کچھ موجود ہے، لیکن جب ضد پہ آپ اڑ جائیں، حق کو پہچاننے سے انکار کر دیں اور باطل پر آپ ڈٹ جائیں، تو پھر ان کے لیے، اب خیر قادیانی کو تو چھوڑ دیں، یعنی وہ تو ایک طرف ہیں، لیکن ہم دیکھیں ہم اپنی اصلاح کے لیے یہ قرآن پڑھ رہے ہیں، اس میں ہمارے لیے نصیحت ہے. اس وقت ہم عام مسلمان جو ہیں وہ ظاہر کی ایک ضد پکڑی ہوئی ہے کہ یہی میری منزل ہے، اور میرا تو بس اوڑھنا بچھونا ظاہر ہے، دنیا ہے، میں اور میرے بچے، بس میں کامیاب ہو جاؤں اور میرے بچے کامیاب ہو جائیں. آپ دیکھ لیں اپنے بچوں کو آپ ظاہر کی مادے کے لیے تیار کر رہے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ تیار نہ کریں، آپ بڑے شوق سے، اللہ کرے آپ کا وزیر اعظم آرمی چیف بن جائے، وزیر اعظم بن جائے، امریکہ کا صدر بن جائے، مجھے اس سے کچھ بھی نہیں، لیکن آخرت کو بھلا کے جو آپ فیصلے کرتے ہیں وہ انتہائی برے ہیں اور نقصان والے ہیں. ہمارے ساتھ تو مسئلہ یہ ہے کہ آخرت کو بھلا کے ہم زندگی گزار رہے ہیں اور گزارنا چاہتے ہیں. یہاں جو پہلا لفظ ہے وستفتحو، اس کے مفسرین نے دو معنی کیے ہیں، لیکن میں وہ معنی لے رہا ہوں جو میں نے آپ کو بتایا کہ ان کافروں نے مدد چاہی اللہ سے. جیسا کہ مثال کے طور پہ غزوہ بدر کے موقع پہ جب ابو جہل جا رہا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مقابلے کے لیے، 1000 کا لشکر اس نے تیار کیا، تو خانہ کعبہ آیا ہوا، خانہ کعبہ کے پردے پکڑ کے اس نے دعا مانگی، وہ بھی تو حاجی تھا، حج اس نے کئی کیے ہوئے تھے، حاجی ابو جہل. ہم بھی بڑے شوق سے بعض لوگ جو ہیں حاجی کہلوانا پسند بھی کرتے ہیں نا، حاجی صاحب حاجی صاحب. تھوڑا سا مجھے وہ ہوتا ہے کہ یہاں جب مطلب ایک ساتھیوں کا گروپ جنہوں نے ابھی حج نہیں بھی کیا ہوتا، پہلی مرتبہ حج پہ جا رہے ہیں، تو بس وہ ایک دوسرے کو حاجی صاحب حاجی صاحب حاجی صاحب حاجی صاحب حاجی صاحب حاجی صاحب، یہاں سے مطلب ابھی حج نہیں کیا بس حاتی صاحب شروع کرنا کہنا شروع کر دیتے ہیں، بعض لوگ خوش ہوتے ہیں. تو حاجی ابو جہل جس کو یقین تھا کہ میں جس ملت پر ہوں وہ ٹھیک ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ کہتے تھے کہ یہ بے دین ہو گیا ہے، مشرکین مکہ اور سرداران مکہ یہ بے دین ہو گیا، تو وہ گیا، یعنی اس کی دیکھیں یہ وہ مسئلہ ہوتا ہے کہ اس سمجھنا کوئی مشکل نہیں ہے، جس طرح ہماری عقل الٹی ہو گئی ہے اسی طرح ابو جہل کی بھی عقل الٹی ہو گئی تھی. آج حق کو حق ماننے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے، یہ تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں، اور حالات و واقعات بھی یہی ہیں. آج میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آج کا معاشرہ خالص اللہ کی بندگی کے لیے تیار نہیں ہے، سمجھنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے، ماننے کے لیے بھی تیار نہیں ہے، یہ بڑی مشکل بات ہے. تو بہرحال ہمارا اور ابو جہل میں فرق کیا ہو گیا، اس کی بھی سمجھ الٹی ہو گئی تھی، ہماری بھی سمجھ الٹی ہے. آج خواہشات نفس کی پیروی کرنے سے کوئی باز آنے والا نہیں، حالانکہ ہم میں قرآن موجود ہے، دور رسالت ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دور رسالت شروع ہے تا قیامت رہے گا، لیکن ہم نبی کی بات سننے کے لیے بھی تیار نہیں ہیں. قرآن سے ہمارا جیسا شرمناک سلوک ہے وہ آپ دیکھ لیں خود. بہرحال وستفتحو کی میں بات کروں کہ یہ مشرکین جو ہے یہ فیصلہ چاہتے ہیں، تو ایک تو میں ابو جہل کی آپ کو بات کر رہا تھا، ابو جہل گیا خانہ کعبہ، یعنی جانے جنگ کے جانے سے، بدر جانے سے پہلے، اور اس نے پردے پکڑ کے دعا مانگی کہ اے اللہ یہ جنگ ہے اور جو حق پہ ہو آپ اسے فتح دیں، آپ اسے فتح دیں. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ اپنے آپ کو باطل سمجھ رہا تھا؟ نہیں، وہ اپنے آپ کو حق پہ سمجھ رہا تھا اور اپنے لیے دعا مانگ رہا تھا. اب یہ وہ سمجھ کا الٹا ہو جانا ہے،
اور یہ تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آج آپ اپنے حالات و واقعات دیکھ لیں، ہماری سمجھ بالکل الٹی ہو چکی ہے۔ حق کو سچ ماننے کے لیے یا حق کو سننے کے لیے دل کے کانوں سے یا سمجھنے کے لیے آج ہم تیار نہیں ہیں۔ وہی ابو جہل والا معاملہ ہے، تو وہ اس نے پھر یعنی وہ دعا کی، پھر جب بدر میں شکست فاش ہوئی ان کو تو اللہ تعالیٰ نے پھر فرمایا قرآن مجید، ان تستفتحوا فقد جاءکم الفتح، اگر تم فیصلہ چاہتے تھے تو فیصلہ آ گیا۔ ابو جہل نے فیصلے کی دعا کی تھی، جو حق پہ ہو اس کو فتح دے، تو یہ ایک فیصلہ تھا۔ تو وہ پھر اللہ تعالیٰ نے، یہ قرآن کی آیت ہے، تو اسی سے پھر میں نے یہ مطلب یہ معنی مجھے پسند ہے کہ وَاسْتَفْتَحُ، ان یہ کافر جو ہیں یہ فیصلہ چاہتے ہیں۔ یہ آیت آپ دیکھ لیں آٹھویں نبی کی، سورہ ابراہیم آٹھویں کے لگ بھگ۔ تو اچھا، پھر دوسری بات کہ وہ بار بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عذاب کا مطالبہ کرتے رہتے، متا حض الباد و ان کن تم صادقین، چونکہ وہ اپنے آپ کو حق پہ سمجھتے تھے، اور عذاب جو ہے ما کن اللہ لیعذبہم و انت فیہم، حضور موجود تھے تو اللہ تعالیٰ تو ان کو عذاب نہیں دے رہا تھا، اور پھر حکمت بھی تھی، جو بھی تھی اللہ تعالیٰ کی وہ واضح ہے، اس کی حکمتیں بھی واضح ہیں، کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ تو 13 سال عذاب نہیں آیا، یعنی ان کو کھلی چھٹی تھی، اللہ تعالیٰ نے کھلی چھٹی دی دی تھی۔ 3 سال مقاطعہ رہا شعب ابی طالب میں، تمام بنو ہاشم کو انہوں نے وہاں پر قید کر دیا، پہرے لگا دیے، کوئی کھانا نہیں جائے گا، چمڑے سوکھے چمڑے ابال کے ان کا پانی بچوں کے منہ میں ٹپکاتے تھے، اور یہ تمام جو خاندان بنو ہاشم ہے وہ وہاں 3 سال قید رہا، لیکن ہمیں کوئی شکوہ شکایت فریاد نہیں ملتی، برداشت کیا انہوں نے۔ تو خیر، میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں وَاسْتَفْتَحُوا، انہوں نے فیصلہ چاہا۔ اب یہ سمجھ دیکھیں جب الٹی ہو جاتی ہے، اور میں آپ کو یہ بھی ساتھ ساتھ نقطہ بتا دوں کہ انسان کو حق پیش ہو اور حق کی صداقت اس پر واضح ہو جائے، پھر یہ اپنے طور پر فیصلہ کر لے کہ نہیں، میں نے نہیں ماننا، میں نے یعنی یہ حق کو میں نے نہیں ماننا۔ اب جو بھی اس کے پیچھے تفصیل ہے وہ آپ کو معلوم ہے، بیان بھی کیے میں نے۔ اب وہ اس کی الٹی گنتی شروع ہو جاتی ہے، اس کا سفر معکوس شروع ہو جاتا ہے، اور پھر وہ دلال بعید میں جا پڑتا ہے۔ ایک موقع ایسا آتا ہے کہ ابھی آئے گا آیت نمبر 18 میں، ذالک ہو دلال بعید، یہ دور کی گمراہی، یعنی اس کا، یہ آدم تو آیا ہے اوپر کے سفر کے لیے، اللہ کے راستے پر گامزن ہو کے اللہ کی طرف سفر کرنے، اے طائر لاہوتی، یہ لاہوت کی طرف اس کا سفر ہونا چاہیے، لیکن اگر یہ نہیں کرنا چاہتا تو پھر اس کا سفر جو ہے تاریکیوں کی طرف ہوگا۔ دیکھیں دو جہتیں ہیں، یہ بات نوٹ کر لیں، دو جہتیں ہیں ہمارے سامنے۔ انسان جب عاقل بالغ ہو جاتا ہے تو اس کے سامنے ایک طرف نور کی منزل ہوتی ہے اللہ، دوسری طرف پھر تاریکی ہوتی ہے۔ ماذا بعد الحق الا الضلال، حق کے بعد تو صرف گمراہی رہ جاتی ہے۔ انسان اگر حق کو منزل نہ بنائے، نہ سوچے نہ سمجھے، ہمارا مسئلہ کیا ہے، ہم نہ سوچ رہے ہیں نہ سمجھ رہے ہیں نہ پوچھ رہے ہیں نہ سن رہے ہیں دل کے گانوں سے، تو پھر یہ ہے کہ ہم اندھیروں میں رہ جاتے ہیں۔ انسان، دیکھیں میں ایک جملہ کہہ رہا ہوں اس کو ذرا نوٹ کر، انسان اگر حق کو منزل نہ بنائے، نور کو، نور کا طالب نہ ہو، اور سیدھے راستے پر اگر اس نے اپنا سفر شروع نہیں کیا جان بوجھ کر، فیصلہ کر کے، تو اب اس کا جو بھی سفر ہوگا وہ تاریکی، تاریک راہوں میں یہ جائے گا۔ جس کو بھی یہ مقصود بنا لیتا ہے ما سوا اللہ کے، وہ باطل ہے۔ ذالک بان اللہ هو الحق وانما يدعون من دونه
باطل، قرآن کی آیت ہے، اللہ حق ہے، اس کے سوا جو بھی ہے وہ باطل ہے۔ تو مسئلہ جو ہے پھر یہاں وہ بگڑ جاتا ہے، اور پھر ایسا ہوتا ہے کہ آپ کا سفر، میں آپ کو کہہ رہا ہوں سامنے کا، اگر آپ حق کو منزل نہیں بناتے پھر آپ کا سفر تاریکیوں کی طرف شروع ہو جاتا ہے، اور پھر آپ تاریکی میں آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں، اور جتنا بھی آپ کا وقت گزرتا ہے تو پھر آپ کی جو فہرست، جرائم کی فہرست ہے، وہ طویل سے طویل تر ہوتی جاتی ہے، آپ کی کتاب جرائم سے بھر جاتی ہے۔ جرائم سے جرم کیا ہے؟ اللہ سے موڑ کے زندگی گزارنا، اللہ سے رخ پھیر کے زندگی گزارنا، یہ جرم ہے۔ اور پھر جو جرائم ہے، پھر آپ جو بھی زندگی گزارتے ہیں خواہ وہ بظاہر نیک ہی کیوں نہ ہو، وہ جرائم پہ مشتمل ہوتی ہے۔ اس بات پہ ذرا غور کریں نا، میں اکثر اس کو وضاحت کرتا رہتا ہوں۔ حق سے منہ موڑ کر آپ نے، یعنی حق کو منزل نہ بنا کر، روشنی نور کے طالب نہ ہو کر، اگر آپ اندھیروں کے طالب ہو گئے، باقی تو اندھیرے ہیں، ہم سب آج اندھیروں کے طالب ہیں اور اندھیروں کے لیے ہم زندگی گزارنا چاہتے ہیں، اگرچہ ہمیں ولاک اللہ شعرون، ہمیں شعور بھی نہیں ہے اس بات کا کہ ہم اندھیروں کے باسی ہیں، لیکن تو پھر یہ سارا جو سفر ہے، ابھی وہ مسئلہ آئے گا آیت نمبر 18 میں، مثل الذین کفروا بربہم اعمالہم کرماد اشتدت بہ الریح، انشاءاللہ وہیں پہ بات کریں گے، لیکن آج کا جو سبق ہے وہ یہی ہے کہ دیکھیں، اگر آپ حق کی طرف رخ نہیں پھیرتے تو آپ کی سمجھ الٹی ہو جائے گی، ایک بات۔ پھر اگر آپ حق کو منزل نہیں بناتے تو ضد، وہ شیطانی ضد اور سرکشی آپ پر مسلط ہو جائے گی، آپ خود اپنے اوپر مسلط، میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا، آج ہم زبان حال سے یہ جملہ کہہ رہے ہیں کہ میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا۔ تو جب آپ کہتے ہیں کہ میں نہیں مانتا تو پھر مسئلہ جو ہے بگڑ جاتا ہے، مسئلہ بگڑ جاتا ہے، اور آپ جب ماننے سے انکار کر دیتے ہیں عملاً، آج دیکھ لیں ہمارا یہ سارا ماحول اسی رنگ میں رنگا ہوا ہے، زبان حال سے یہ کہہ رہا ہے کہ میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا، لا نسلم، میں نہیں مانتا۔ پھر ایسے شخص کو آپ سمجھا بھی نہیں سکتے، پھر کیوں کہ یہ تو مراد، یعنی اس کی مثال اب مردے کسی ہو گئی ہے، پھر اللہ نے فرمایا انک لا تسمع الموتا، تم مردوں کو نہیں سنا سکتے، جو جان بوجھ کر اندھے، اندھاپن جنہوں نے اختیار کر لیا اور ضمیر کے مردے ہو گئے، تو ان کو آپ سنا بھی نہیں سکتے۔ ولا تسمع الصم الدعاء اذا ولوا مدبرین، تو بہرحال میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، واستفتحوا وخاب كل جبار عنید، اور انہوں نے اللہ سے فیصلہ چاہا اور ہر سرکش ضدی نامراد ہو گیا۔ اب عنایت کی تلاوت اور ترجمہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ واستفتحوا وخاب كل جبار عنید، اور پیغمبروں نے خدا سے اپنی فتح چاہی تو ہر سرکش ضدی نامراد رہ گیا۔ اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا، اگلے درس میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولایا صلی وسلم دائما ابدا
على حبيبك خير الخلق كلهم.